کن پیشن گوئیوں کی وجہ سے ورتا حیرت میں ڈال دیا۔ ان کارٹون کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو کچھ یہ کارٹون دکھاتے ہیں وہ آنے والے کچھ سالوں بعد ظاہر ہو جاتا ہے۔ آج اس ویڈیو میں ہم اس کی ان پیشن گوئیوں کے بارے میں بات کریں گے جس کو دنیا نے اپنی آنکھوں سے سچ ثابت ہوتا ہوا دیکھا۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو کو۔ دوستو 1995 میں ایک فیس ٹائم دکھایا گیا جس میں اس کارٹون سیریز کا ایک کریکٹر ٹیلی فون پر لائیو بات کر رہا ہے۔ حالانکہ 1995 میں ٹیلی فون کچھ اس طرح ہوتے تھے، لیکن 2010 میں پہلی بار ایسے موبائل دنیا کی پہنچ میں آئے جن پر آپ لائیو بات کر سکتے تھے۔ پھر 1995 میں ایک ایپیسوڈ میں سمارٹ واچ دکھائی گئی جو پہلی بار 2014 میں دنیا کی پہنچ میں آئی، جسے سیمسنگ اور ایپل وغیرہ کی کمپنیوں نے ایجاد کیا۔ اسی طرح 1994 میں ایک گو پرو دکھایا گیا جو کہ ایک کیمرہ ہے جو کسی ہیلمٹ یا کیپ میں آپ لگا سکتے ہیں اور ویڈیو ریکارڈ کر سکتے ہیں۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں پہلے ہی کیسے دکھا دی گئیں۔ اسی طرح اگر ہم ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں بات کریں تو آپ حیران ہو جائیں گے، 2003 میں ہی دکھا دیا گیا تھا کہ ہیلری کلنٹن الیکشن لڑے گی، جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ پھر یہ بھی دکھایا گیا کہ ہیلری کلنٹن الیکشن ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف لڑے گی اور جیت ٹرمپ کی ہوگی۔ سن 2000 میں ہی ایک ایپیسوڈ میں ٹرمپ کو سیڑھیاں اترتے ہوئے اور ہاتھ ہلاتے ہوئے دکھایا گیا، جو 2015 میں بالکل ہو بہو اسی طرح ہوا۔ لیکن اس میں ایک بہت ہی حیرانی کی بات یہ تھی کہ جب 2000 میں ٹرمپ ہاتھ ہلا رہا ہوتا ہے تو اس کی ایک جانب ایک آدمی کارڈ اٹھائے کھڑا ہوتا ہے اور وہ کارڈ نیچے گر جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح 2015 میں یہ حقیقت میں ہوتا ہے۔ پھر دوستو 2002 میں اس کارٹون سیریز میں یہ دکھایا جاتا ہے کہ جب ٹرمپ الیکشن جیت جاتا ہے تو وہ ایک عرب ملک کا دورہ کرتا ہے جس میں وہ ایک کانفرنس میں شرکت کرتا ہے، اور وہاں تین لوگ ایک سفید اور کالے رنگ کے گلو پر ہاتھ رکھ کر کھڑے ہوتے ہیں۔ لیکن پھر 2017 میں جو دنیا نے دیکھا اس نے سب کو حیران کر دیا کہ حقیقت میں وہی تین لوگ اسی پوزیشن میں جس طرح تصویر دکھائی گئی اور وہی شکلیں اور وہی حلیہ بنا کر کھڑے ہوتے ہیں، اور یہ انتہائی حیرانگی کی بات ہے۔ پھر اسی طرح 2008 میں ایک ووٹنگ مشین کے بارے میں دکھایا گیا کہ ایک شخص باراک اوباما کو ووٹ دینے کے لیے کلک کرتا ہے، لیکن وہ مشین مٹ رومنے کو ووٹ دے دیتی ہے، جو کہ 2012 میں پورا ہوا جب ایک شخص باقاعدہ ایک ویڈیو بنا کر یوٹیوب پر اپلوڈ کرتا ہے جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ شخص باراک اوباما کو ووٹ دیتا ہے لیکن وہ مشین اس کے مخالف کو ووٹ دے دیتی ہے۔ پھر ان کارٹونز میں شام کے بارے میں دکھایا جاتا ہے کہ باغی ہتھیار اٹھا لیتے ہیں اور بعد میں دنیا حقیقت میں دیکھتی ہے۔ پھر 1989 کو ایک تصویر دکھائی جاتی ہے جس میں 9/11 لکھا ہوتا ہے، جو کہ بعد میں 2001 میں حقیقت بن کر مسلمانوں پر ظلم کرنے کی وجہ بنتی ہے۔ اسی طرح ایک اور کارٹونز میں بھی دکھا دیا جاتا ہے کہ 9/11 کمنگ سون۔ پھر 1997 میں ایک ایپیسوڈ کے دوران دکھایا جاتا ہے کہ اس سیریز کارٹون کا ایک کریکٹر ایبولا وائرس کی وجہ سے بیمار ہو جاتا ہے۔ لیکن دوستو حیرانگی کی بات یہ ہے کہ 2014 میں دنیا پہلی بار ایبولا وائرس کا شکار ہوتی ہے۔ اب یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر ایک ایسا وائرس جس کا نام دنیا جانتی تک نہیں تھی وہ 1997 کو کیسے دکھا دیا گیا، اور وہ بھی باقاعدہ نام کے ساتھ۔ پھر 1998 میں ڈزنی فوکس اسٹوڈیو کے لوگوں کی تصویر دکھائی جاتی ہے جو آج دنیا میں حقیقت میں موجود ہے۔ پھر 2014 میں فٹ بال کا ورلڈ کپ پہلے ہی سمپسن کارٹونز میں دکھا دیا جاتا ہے کہ جرمنی جیتے گا اور مخالف ٹیم کا کوئی گول نہیں ہوگا، اور دنیا نے اسے حقیقت بنتے ہوئے دیکھا۔ پھر نیمار کے کھلاڑی کا زخمی ہونا بھی پہلے ہی دکھا دیا گیا تھا۔ ایسی بہت سی باتیں ہیں جیسے کہ 3D ٹیکنالوجی، دجال اور بھی بہت کچھ۔ اب پاکستان کے بارے میں جو اس سیریز میں بتایا گیا وہ بھی انتہائی خطرناک ہے۔
اس میں ایک کریکٹر اخبار پڑھتے ہوئے بتاتا ہے کہ بھارت پاکستان پر نیوکلئر حملہ کرے گا۔ اب یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا ان کو پہلے ہی پتا چل جاتا ہے کہ دنیا میں کیا ہونے والا ہے؟ تو جواب ہے نہیں، بلکہ یہ سب منصوبے بنائے جاتے ہیں اور اسے بہت بڑے نیٹ ورک چلا رہے ہیں۔ اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ پڑھیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دجال کے بارے میں فرمایا کرتے تھے کہ وہ دنیا کی ہر چیز کو کنٹرول کرے گا۔ وہ آسمان کو بارش برسانے کو کہے گا تو وہ برسائے گا، وہ زمین کو اناج اگانے کو کہے گا تو وہ اگائے گی۔ اور پھر حضور نے فرمایا، دجال سے پہلے کے چند سال دھوکہ اور فریب کے ہوں گے اور لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گا کہ وہ کیا کریں، کس طرف جائیں۔ تو دوستو، ہو سکتا ہے کہ یہ دجالی کارٹون ہو یا کوئی اور چیز۔ آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔